أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ تعالیٰ سورة الاسراء آیت 44 میں فرماتے ہیں کہ ساتوں آسمان اور زمین اور جو کوئی ان میں ہے اس کی پاکی بیان کرتے ہیں، اور ایسی کوئی چیز نہیں جو اس کی حمد کے ساتھ تسبیح نہ کرتی ہو، لیکن تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھتے، بے شک وہ بردبار بخشنے والا ہے۔ اس آیت کو دیکھتے ہوئے، پڑھتے ہوئے، لفظی ترجمہ سمجھتے ہوئے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہر چیز اللہ کا ذکر کر رہی ہے۔ جس چیز کو تسبیح ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کے کسی نام کا ورد کرتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں اور ایک تعداد باندھ لیتے ہیں کہ 100 تسبیح کرنی ہے، 1000 کرنی ہے، 1,00,000 کرنی ہے، 1,25,000,000 کرنی ہے، تو اگر سب یہ کر رہے ہیں، اب ظاہر ہے کہ زمین، آسمان اور ان کے درمیان اللہ نے کہا کہ ہر چیز تسبیح کر رہی ہے، حمد کے ساتھ تسبیح کر رہی ہے، تعریف کے ساتھ تسبیح کر رہی ہے، تو پھر تو اس میں ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، ہر انسان، ہر طبقہ بھی آ گیا، ہر جاندار آ گیا، تو کیا سارے پھر مومن ہو گئے؟ اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ تسبیح ہوتی کیا ہے۔ اللہ پاک نے اپنی کائنات میں جو اصول بنا دیے، کائنات ان اصولوں کے حساب سے چل رہی ہے، اس میں فرق نہیں پڑتا۔ یہ کائنات کا چلنا، اس کی مثال اس طرح ہے جیسے ہم ہاتھ میں ایک تسبیح پڑھتے ہیں، اسے شروع کرتے ہیں، ایک دانے سے لے کے 100 تک آتی ہے، پھر ایک سے شروع ہو جاتی ہے، ایک سرکل چل رہا ہے، تو قدرت کا یہ قانون پوری کائنات پر چل رہا ہے۔ اب تسبیح کس طرح ہو رہی ہے کہ کافر بھی کر رہا ہے، مومن بھی کر رہا ہے، ہر شے کر رہی ہے، اس کو سمجھنے کے لیے سورہ توبہ کی آیت 36 دیکھیے۔ بے شک اللہ کے ہاں مہینوں کی گنتی 12 مہینے ہے اللہ کی کتاب میں، جس دن سے اللہ نے زمین اور آسمان پیدا کیے، یعنی اللہ تعالیٰ نے جب سے یہ کائنات بنائی اس میں 12 مہینوں کی ہی گنتی ہے۔ ذرا ایک آیت اور دیکھیے، پھر ان کی تفصیل دیکھیے۔ سورۃ یونس آیت 5، وہی ہے جس نے سورج کو روشن بنایا اور چاند کو منور فرمایا اور چاند کی منزلیں مقرر کیں تاکہ تم برسوں کا شمار اور حساب معلوم کر سکو۔ یہ دو آیتیں دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے چاند کو منور فرمایا، چاند کی منزلیں مقرر کیں تاکہ تم برسوں کا شمار اور حساب معلوم کر سکو۔ بے شک اللہ کے ہاں مہینوں کی گنتی 12 مہینے ہیں اللہ کی کتاب میں، جس دن سے اللہ نے زمین اور آسمان پیدا کیے۔ اب ساری کائنات، اب جتنے بھی انسان ہیں، دنیا میں موجود ہیں، ہمارے اس دور میں ہیں، ان میں کوئی مومن ہے، کوئی کافر ہے، کوئی مسلم ہے، کوئی عیسائی ہے، کوئی یہودی ہے، کوئی ہندو ہے، بہت ترقی یافتہ قومیں بھی موجود ہیں، جتنے بھی، وہ آج تک ان مہینوں کو بدل نہیں سکے، وہ تعداد 18 کر دیتے یا 10 کر دیتے، 8 کر دیتے، لیکن وہ پابند ہیں اللہ تعالیٰ کے اس قانون میں رہنے کے، کیونکہ اسی قانون کے تحت سارے موسم بدلتے ہیں، مہینوں کا حساب رہتا ہے، فصلیں بنتی ہیں، اور کبھی بھی اس قدرت کے قانون کو وہ بدل نہیں سکتے، اور اسی کو فالو کرنے پہ ہر کوئی مجبور ہے۔ تو یہ وہ تسبیح ہے، وہ قانون ہے جو چلا آ رہا ہے۔
جسے اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ ہر کوئی جو زمین و آسمان کے درمیان ہے وہ اسے فالو کرنے پہ مجبور ہے حمد کے ساتھ، یعنی وہ مانے یا نہ مانے وہ پابند ہے قدرت کے قانون کے اندر۔ اتنی ترقی کر لینے کے باوجود جو اللہ کو نہیں ماننے والے لوگ، وہ مہینوں کی گنتی آج تک بدل نہیں سکے، نہ اس سے وہ ایک قدم بڑھ سکتے ہیں نہ ایک قدم پیچھے ہٹ سکتے ہیں۔ یہ وہ پابندی ہے، کائنات کا اصول ہے جو اللہ نے بتا دیا، اور اس اصول پر، اس تسبیح پر، اس نظام پر، اس سرکل پر ساری دنیا، سب لوگ، ساری کائنات چل رہی ہے۔ کوئی مانے یا نہ مانے اللہ کو، اللہ کے قدرت کے اس قانون میں رہنے کا پابند ہے، یہاں تک کہ اپنے جسم میں انسان جب سے پیدا ہوا ہے جتنی بھی ترقی کر گیا کوئی تبدیلی نہیں لا سکتا، چاہے وہ کافر ہے چاہے مومن ہے۔ ہر انسان بچپن، جوانی اور بڑھاپے سے اسی طرح گزرتا ہے جس طرح کوئی مومن یا کافر۔ کوئی انسان اپنی قدرت کے اس اصول پہ کبھی بدلاؤ نہیں لا سکتا۔ یہی وہ تسبیح ہے جو کہ ہر کوئی کر رہا ہے، جو لگاتار ہو رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اپنی لا تعداد ایسی آیات کھول کھول کر بیان فرمائی ہیں کہ ہر کوئی چیز اپنے مدار میں گھوم رہی ہے، اور اس مدار میں گھومنے کی بدولت وہ اس تسبیح میں، اس سرکل میں بالکل اسی طرح چل رہی ہے جس طرح اللہ تعالیٰ نے اسے چلایا ہوا ہے۔ اور اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ تم ان کی تسبیح کو نہیں سمجھتے، کافر خود نہیں سمجھتے کہ وہ اللہ کے قانون میں ہیں، وہ صرف اللہ کے ہی دیے ہوئے اختیار کے مطابق، جو کہ تم یہ ہاں یا نہ کر سکتے ہو، اچھائی یا برائی سے ایک راستہ چن سکتے ہو، اسی ایک اختیار کو سب کچھ سمجھے بیٹھے ہیں، جبکہ وہ اختیار بھی اللہ نے ہی انسان کو دیا، وہ جب چاہے اس سے وہ اختیار چھین لے۔ اس اختیار کو استعمال کرنے کے لیے بھی انسان اللہ کا محتاج ہے، اسے پانچ حواس دیے ہیں، ایک بھی حواس کم ہو جائے انسان میں کمی آ جاتی ہے، وہ ویسے محسوس نہیں کر سکتا، ایک آنکھیں ہی چھن جائیں تو نہ انسان کچھ دیکھ سکے، نہ سمجھ سکے، اور نہ ہی اپنی میں کر سکے۔ فی امان اللہ۔